अस्सलामु अलैकुम। और सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है? हाँ जी काफ़ी वक्फा आ गया था क्योंकि आज मैं बर्थडे मना रहा था, अपनी सेकंड बर्थडे मना रहा था। पीसी होटल में हमारे दोस्त हैं मसूद खान साहब, उन्होंने इसका एहतमाम किया था, तो मेरे काफ़ी दोस्त आए हुए थे, तो इसलिए मैं आपकी वीडियो पहले काफ़ी वक्फा हो गया वीडियो में, वो नहीं बना सका। लेकिन ब्रेकिंग न्यूज़ यही है सर जी, वो उन्होंने कहा था नवाज शरीफ ने कि हम सड़कें बनाते जाएंगे, तुम सड़कें नापते जाओ। हम सड़कें बनाते जाएंगे, तुम सड़कें नापते जाना। तो हुआ ये है कि आज इन्होंने तमाशा लगाया है सड़क पे। इनको तमाशा भी सही किसी ने लगाने नहीं दिया, ठीक है। इन्होंने तमाशा लगाया है कि जनाब ये रोड बंद कर दिया और सारे नारे लगाए मिलिट्री के खिलाफ, फौज के खिलाफ, रियासत के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, हुकूमत के खिलाफ इन्होंने नारे लगाए और वो नारे लगाते रहे और अंदर तैनातियां होती रहीं। ये वॉकआउट करते रहे, अंदर तैनातियां होती रहीं, तकर्रियां होती रहीं। और आप देखें किन्होंने बाइकाट किया है, पीटीआई के अली गौहर और अली जफर के साथ साथ। अगर मैं ये कहूँ तो मेरे ऊपर कंटेम्प्ट नहीं लगनी चाहिए। इन दो पीटीआई के अलावा पीटीआई के जज मंसूर अली शाह और पीटीआई के जज मुनीब अख्तर, इन्होंने भी बाइकाट किया। इन चारों ने बाइकाट किया और बाकी अक्सरियत ने मंजूरी दे दी है 6 जजों की कि जनाब सुप्रीम कोर्ट में 6 नए जज सुबह हलफ उठा रहे हैं। हाँ जी, ए बार जेड़ा ना ठुमके ला रहे सन, ते वकीलों ने भी इनकी काल मुस्तरद कर दी, जजों ने भी इनकी काल मुस्तरद कर दी, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने भी इनकी काल मुस्तरद दी। हुणे किसे पासे दे नहीं रहे। और सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है? अब ये किसी जगह के नहीं रहे, ठीक है। तो अब आप देखें कि ये पीटीआई के जज हैं कि नहीं। इमरान उजाजी ने, हम वैसे तो नहीं कहते भाई तुम बैठे रहो, उसके खिलाफ वोट दो। तुमने पीटीआई ने बाइकाट किया, वो तो सियासी बंदे हैं, बाइकाट करेंगे। मंसूर अली शाह और मुनीब साहब, जस्टिस साहब, तुम उसके खिलाफ वोट दो। तुम बाहर क्यों निकल के आ गए हो उनके साथ? तो इसका मतलब है तुम्हारा और उनका जो है ना, और सराकी कहते ने करूला रलद है, इन्हों का करूला रलद है, सही इन्हों का करूला रलद है, ठीक है ना। असी तो कलूला कलूला भी कहते हैं तो करूला भी कहते हैं, यानी ये हम मिजाज हैं, इनके मिलता है, एहतजाज का तरीका भी इनका मिलता है। तो जनाब बहुत बहुत मुबारक हो जो सुप्रीम कोर्ट पे 6 जज गए हैं और बाकी भी इंशाल्लाह जल्दी जाएंगे। और अब इसमें आमिर फारूक साहब जो इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे वो भी गए, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी गए, सीनियर जजों को बनाया गया है। और अब सिंध का और बलूचिस्तान का नया चीफ जस्टिस बना दिया गया है केपीके का, और इस्लामाबाद का जनाब अली सुबह वो भी ऐलान हो जाएगा और वो ऐलान होगा सरफराज डोगर साहब का, जिसके खिलाफ तुसी सड़कां असी बनाते जावांगे तो तुसी नापते जाओ। तुम्हारा काम ही एहतजाज है, और सर जी तुम्हारा काम ही एहतजाज है। आज इमरान ने तीसरा खत भी लिख दिया है, ये भी एहतजाज की एक शक्ल है। सर जी रो रो इमरान रो, नारा लगता था ना पहले, रो इमरान रो, रो इमरान रो, NRO, रो इमरान रो, NRO, ठीक है। ये इनके हालात है। अब देखें इमरान खान, तेरे जो पहला खत तेरा किसी ने नहीं देखा, दूसरा नहीं देखा, और आज उसकी बहन कह रही थी कि वो अगले हफ्ते तीसरा भी लिखेगा। लिख, चौथा भी लिख, पंजवां भी लिख, लिखते जाओ, तुम खत लिखते जाओ, एहतजाज करते जाओ। इंशाल्लाह तुम अब सारी उम्र तुमने जेल में सड़ना है। और मैंने हिसाब लगाया था, अभी तो सिर्फ जो साद रफीक को सजा दी गई है ना, वो पूरी हुई है 1.5 साल की इमरान खान की।
اس کے بعد سلمان رفیق کی سزا 1.5 سال کی، شاہد خاقان عباسی کی 1 سال کی، اور جناب 25 سال پورے ہون گے نا تو عمران کا بدلہ اترے گا، بدلہ۔ پھر اس کے ساتھ اگر کوئی مزید رکھیں گے تو پھر زیادتی والی بات ہوگی۔ تو یہ اس نے لوگوں ساری کو جیل میں ڈالا تھا اور اب جیل میں پڑا ہے، وہ پڑا ہے، پڑا رہے گا، خط نہیں جو مرضی پورا ڈاخانہ لکھ کے لیا۔ تیرا اعتبار کون ہے؟ تجھے سونگتا کون ہے بھائی؟ یہ تو میڈیا تیری باتیں کر رہا ہے تو ہم تیری باتیں کر رہے ہیں، ورنہ تو اس قابل ہی نہیں ہے کہ تیرا ٹی وی پہ ذکر کیا جائے۔ ایک دفعہ مریم نواز نے کہا تھا نا، جب تم وزیر اعظم تھے تو مریم نواز نے کہا تھا کہ میں تیرا نام نہیں لینا چاہتی، لیکن تو روز ہمارے خلاف باتیں کرتا ہے، اس لیے میں تیرا نام لے رہی ہوں، مجبوری میں۔ تیرا نام لینے کا ہمیں کوئی شوق نہیں ہے، مانی مینٹل۔ ہاں جی، تو یہ جناب علی آج عدلیہ میں بہت بڑی کامیابی ہوئی ہے، اور حامد خان کہہ رہا تھا ہم نہیں مانیں گے۔ تم ہوتے کون ہو؟ تم کس کھیت کی مولی ہو؟ آج اپنی اوقات آپ نے دیکھ لی ہے نا۔ 15 جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے نکلے ہیں، لو سن لو، باہر سے انہوں نے منگوائے ہیں، لاہور سے، سندھ سے، ہند سے۔ سندھ اور ہند کے ملا کے بھی نا 2-4 بسیں ہی بنی ہیں بس، آپ کا کوئی نہیں ماننے والا۔ اتنے تو میں آپ کو یہ جسٹس پارٹی کی طرف سے اکٹھے کر دیتا ہوں۔ یہ کوئی بات ہے احتجاج والی؟ ہمیں اجازت ہو ہم ان کے حق میں اس سے زیادہ وہ آپ کو نکال کے دے سکتے ہیں۔ تو اس لیے تم ہر طرح سے فیل ہو، تم نے پوری پارٹی وکلا کو دے دی ہے اپنی جان بچانے کے لیے، پھر بھی تم فیل ہو۔ اب عمران، تم کس حیثیت میں بے شرم انسان چیف آف آرمی سٹاف کو خط لکھ رہے ہو؟ کوئی سیاستدان، چھوٹے سے چھوٹا سیاستدان بھی چیف آف آرمی سٹاف کو ڈائریکٹ خط نہیں لکھے گا، انڈائریکٹ بے شک حمایتیں لے لیکن ڈائریکٹ نہیں لے گا۔ اور تم روزانہ کہتے ہو مینو گود بٹھا، نوٹ وکھا میرا موڈ بنے، مینو نوٹ وکھا میرا موڈ بنے۔ بے شرم انسان، تم کو کوئی احساس نہیں ہے، نہ تمہیں ABC آتی ہے سیاست کی۔ کرکٹ کو تو نے تباہ کیا تھا، اب سٹیڈیم بن رہے ہیں نا، تو تم نے تو کہا تھا میں ہر تحصیل میں سٹیڈیم بناؤں گا۔ تجھے تو لوگوں نے ووٹ اس لیے دیے تھے کہ کھلاڑی ہے تو ووٹ دے دو، چلو سیاست داناڑی ہے نا، کھلاڑی ہے تو ووٹ دے دو، ہو سکتا ہے کوئی قوم دا ہی بھلا کر جائے۔ آپ نے جو تھے سٹیڈیم ان کو بھی بھٹا بٹھا دیا، سارے کرکٹر کو بھی ناراض کر دیا۔ شاہد افریدی جیسے سپر سٹار ہیرو کو، جس نے T20 کپ جیتا ہوا ہے، ون ڈے یونس خان نے جیتا ہوا ہے، تم نے جیتا ہوا ہے ورلڈ کپ، انوکھا جیتا ہے، وہ بھی T20 کا بھی ورلڈ کپ تھا، ون ڈے کا بھی ورلڈ کپ تھا۔ تو آج جناب یہ بہت بڑی خبر ہے، اور اس کے بعد عمران خان خط لکھ رہا ہے، لکھنے دیں، اس کے خط کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد تمام دوست جو مجھے مبارکباد دے رہے ہیں برتھ ڈے کی، میری برتھ ڈے آپ کو پتہ ہے میں برتھ ڈے بوائے ہوں، تو میری برتھ ڈے 2-3 مہینے چلتی رہتی ہے دوستوں کے تعاون سے، دوست ہی کیک لے آتے ہیں، دوست ہی کھانا کھلاتے ہیں، اسی جا کے اتنے کاٹ دینے ہیں۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ جو مبارکباد دے رہے ہیں۔ تو یہ تھوڑی سی جھلکیاں بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو واٹس ایپ پہ میرے ساتھ رابطہ کرنے کے لیے 0300572752 منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ مبارکہ حکومت کو، لکھ مبارکہ کہ احتجاج کو کوئی نہیں رکھا سامنے اور ہو گئے۔ اور کل انشاءاللہ سرفراز ڈوگر صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی چیف جسٹس کا حلف اٹھائیں گے، اور یہ جو نئے 6 جج بنے ہیں سپریم کورٹ کے، یہ بھی حلف اٹھائیں گے، ٹھیک ہے۔ اسی سڑکیں بڑھاندہ جاواں گے، تسی سڑکاں ناپتے جاؤ۔
سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ. اور اب نور صاحب وہ تیار ہے, کھانا تیار ہے سر, آپ اسٹارٹ کر سکتے ہیں. اسٹارٹ کریں سر. تیار ہے, چلو جی جوس پیو تو کھانا آپ کھاؤ. Now this song is especially dedicated to Mr. Munsaf Ivan and Mr. Javed. A song from Mr. Munsaf Ivan and Mr. Javed Ivan on their birthday. ایک سیکنڈ گانا بھی پورا گانا چلا رہا ہے. جو 20 کتابیں لکھی ہیں ماشاءاللہ, اب تک آواز آ رہی ہے نا. تو یہ مانچسٹر بھی ہم کٹھے مشاعروں میں جاتے رہے 2 دفعہ اتفاق سے. میں ان کا شاگرد ہوں ویسے تو. سر ایک بہترین سی ایک ہی غزل سنا دیں یا نظم سنا دیں, ذرا توجہ سے سنیے, پھر تالیاں بھی مارنی ہے. تو مجھے آپ کہیں گے تو میں سناؤں گا, اپنی نہیں تو رہنے دوں. سر جی توجہ کرو ذرا. ملک صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے دلہا کی نام بندہ سنے؟ آپ کی تو سنی ہے. ہاں جی. سندلی زمیں اپنی مرمری مکان اپنا. واہ واہ واہ. سندلی زمیں اپنی مرمری مکان اپنا, کون مرنا چاہے گا چھوڑ کر جہاں. سندلی زمیں اپنی مرمری مکان اپنا, کون مرنا چاہے گا چھوڑ کر جہاں اپنا. مہر کے تماشے ہیں, ماہ کے مناظر ہیں, رہنا مستقل ہوتا ان کے درمیان. مہر کے تماشے ہیں, ماہ کے مناظر ہیں, رہنا مستقل ہوتا ان کے درمیان اپنا. عمر جس کی جتنی ہے نقش اس کے اتنے ہیں. عمر جس کی جتنی ہے نقش اس کے اتنے ہیں, کون پھر زمانے میں پائے گا نشان. عمر جس کی جتنی ہے نقش اس کے اتنے ہیں, کون پھر زمانے میں پائے گا نشان اپنا. جس کے سوکھے تنکوں سے بھوک ہم مٹاتے ہیں, جس کے سوکھے تنکوں سے بھوک ہم مٹاتے ہیں, آندھیوں کی زد میں ہے وہ بھی آشیاں. جس کے سوکھے تنکوں سے بھوک ہم مٹاتے ہیں, آندھیوں کی زد میں ہے وہ بھی آشیاں. جس کے سوکھے تنکوں سے بھوک ہم مٹاتے ہیں, آندھیوں کی زد میں ہے وہ بھی آشیاں اپنا. جس پہ ہو سکے روشن, جس پہ ہو سکے روشن نجم خوش حقیقت کی. سر میں آپ سے, جس پہ ہو سکے روشن نجم خوش حقیقت کی, ڈھونڈتی پھرے خلقت ایک وہ آسمان. جس پہ ہو سکے روشن نجم خوش حقیقت کی, ڈھونڈتی پھرے خلقت ایک وہ آسمان اپنا. منحرف زبان سے ہم ہو گئے تو پھر کیا ہے, اس نے بھی تو بدلا ہے بارہا بیان. منحرف زبان سے ہم ہو گئے تو پھر کیا ہے. یار ویڈیو ایک منٹ چلے جاؤ. دباؤ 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 دباؤ. جس پہ ہو سکے روشن, جس پہ ہو سکے روشن نجم خوش حقیقت کی, ڈھونڈتی پھرے خلقت ایک وہ آسمان اپنا. منحرف زبان سے ہم
हो गए तो फिर क्या है, उसने भी तो बदला है बारहा बयां। वाह जी वाह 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 वाह। संदली जमी अपनी मरमरी मकान अपना, कौन मरना चाहेगा छोड़कर। बहुत शुक्रिया। हमारे प्रोफेसर साहब 36 किताबों के माशाल्लाह मुस्लिम हैं। मैं भी छोटी सी चीज़ सुनाता हूँ। आज मैं तो शायर मगरिब बनकर आ गया हूँ, मैं गालिब को छोड़कर सब पे छा गया हूँ। और गर्मी सही कलाम में, लेकिन मैं इस कदर के लफ्जों से आज आग भड़का गया हूँ। वाह जी वाह। जो नहीं करना था वो मैंने काम कर दिया, ये दिल मैंने आज तेरे नाम कर दिया। जो नहीं करना था वो मैंने काम कर दिया, ये दिल मैंने आज तेरे नाम कर दिया। और किस्सा बहुत तवील था मेरी हयात का, तूने तो चाय की प्याली पर अंजाम कर दिया। थैंक यू सर। मलिक साहब एक को और होनी चाहिए, एक को नहीं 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 बोल नहीं, एक को और होनी। स्टॉप कर दो, स्टॉप कर दो। मोहब्बत जब भी होती है तो सच्चे दिल से होती है। जब इसमें दिल नहीं होता तो फिर ये मिल से होती है। मोहब्बत जब भी होती है तो सच्चे दिल से होती है, जब इसमें दिल नहीं होता तो फिर ये मिल से होती है। तमन्ना है कि मैं भी आज का फरहाद बन जाऊं, मगर जो शीरी मिलती है वो शुगर मिल से मिलती है। और ये मुल्क पाकिस्तान है, कोई जापान नहीं है। ये मुल्क पाकिस्तान है, कोई जापान नहीं है। यहाँ जो बिजली मिलती है बड़े ही दिल से मिलती है। मानचेस्टर में भी मुशायरे सर 2 दफे मैं सर्टिफिकेट लेके आया हूँ मानचेस्टर की निगरानी। आप में से भी कोई चीज़ सुनाना चाहे तो ज़रा महफिल लगी हुई सुना दे, काफ़ी हम दिए हम हैं। आपका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। अल्लाह ताला आपकी रिज़्क़ में, इज्जत में इजाफा करे। पिछले साल भी इन्होंने, इनकी मेज़बानी में हमने सालगिरह मनाई थी, आज भी इनकी मेज़बानी में मना रहे हैं। लंदन से आया, स्पेशल लंदन से आया।